أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين ز د خپل تقریر آغاز د پښتو د یو شعر نه کومه د هغې نه بعد به زه میډیا ته په اردو کې خبرې کوم بیا به تاسو سره پښتو کې خبرې کوم وی د غنی خان بابا یو شعر دی وی فنکار ویل چې ښه فنکار یم خو ستار مې نشته فنکار ویل چې ښه فنکار یم خو ستار مې نشته ستار ویل چې ښه ستار یم خو فنکار مې نشته وای زه وطن ته په جڑا شوم چې دا خوار ولی وای زه وطن ته په جڑا شوم چې دا خوار ولی وطن ویل چې خوار نیم خو غم خوار می نشتا کینے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کا ایک غم خوار تھا اور ہے وہ جناب عمران خان ہے باقی جتنے بھی ہیں یہ سارے لوٹے ہیں چور ہیں میں آج میڈیا میں بس صرف میرے ایک بات سن لے اس کے بعد میں پھر ڈیزل پہ بھی آ جاؤں گا سب پہ بات کر لوں گا یہاں پر میڈیا موجود ہے میں ان کے موجودگی کا فائدہ حاصل کرنا چاہوں گا اور یہ میں ان کو بتانا چاہتا ہوں ان کے ذریعے کہ میں نے جب آئی ایل ایف کی کنونشن پشاور میں ہو رہی تھی تو میں نے کہا تھا کہ میں فورس کے ساتھ آؤں گا تو میں نے اس بات سے امپورٹڈ گورنمنٹ کی ٹانگ کام پہ ٹانگنے لگی تھی صرف ایک بات سے تو میں میڈیا کی وساطت سے ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو میری فورس ہے وہ میرے سامنے کڑی ہے میری عوام ہے اور یہ میں میڈیا سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ اپنے کیمرے گھوم کے یہ دکھا دے امپورٹڈ گورنمنٹ کو کہ میری جو فورس ہے وہ میری عوام ہے میرے سامنے کڑی ہے خیبر پختونخوا کی غیور عوام غیرت مند عوام میرے ساتھ کڑی ہے میرے کپتان کے ساتھ کڑی ہے جب بھی کپتان نے کال کی یہ عوام ہم ساتھ لے کے انشاءاللہ جائیں گے اور اپنا حق چھین کے لائیں گے میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس امپورٹڈ گورنمنٹ کی 50 دن کا کارنامہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا اگر آپ دیکھ لے ان کے 50 دن پورے ہو چکے ہیں اور کارنامے ان کے یہ ہے پیٹرول 150 سے 210 روپے ڈیزل 145 سے 205 روپے گھی 380 سے 555 روپے کوکنگ آئل 400 سے 606 روپے اور لوڈ شیڈنگ 16 گھنٹے سے 20 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ اور بجلی کی قیمت 14 روپے انہوں نے پر یونٹ ان 50 مہینوں میں زیادہ کیے تو یہ اس امپورٹڈ کے 50 دن کے کارنامے ہے اور ساتھ ہی ساتھ صحت کارڈ بند لنگر خانے بند پناہ گاہیں بند قرضوں کی اسکیم بند احساس پروگرام بند اور جب خان صاحب حکومت چھوڑ کے جا رہے تھے تو 22 ارب ڈالر خزانے میں موجود تھے اب 9 ارب ڈالر پہ آ گئے ہیں تو یہ ان کے 50 دنوں کے کارنامے ہیں خیبر پختونخوا میں صحت انصاف کارڈ آپ لوگوں کے لیے جاری رہے گا ہم نے قانون سازی کر لی ہے کسی مائی کا باپ بھی اس کو ختم نہیں کر سکتا اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے لیے 1 جولائی سے انصاف فوڈ کارڈ لا رہا ہوں جو خان صاحب نے 14,000 روپے لوگوں کو دینے تھے اب یہ امپورٹڈ گورنمنٹ 2,000 روپے پہ آ گئی یہ بیکاری حکومت یہ قوم بیکاری نہیں ہے کہ تمہارے 2,000 کے ہاتھ وہ پہلا لے سامنے ہاتھ پہلائے اور اس کے علاوہ میں نے 35% کٹ آئل پہ لگا دیا پیٹرول ڈیزل پہ لگا دیا جو سرکاری لوگ ہیں اس کے 35% پیٹرول میں نے کاٹ دیے ہیں کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ پیسے ہم اپنے عوام پہ لگائے اور
उसके साथ साथ मैं मीडिया को बताना चाहूंगा कि इस इंपोर्टेड गवर्नमेंट ने एक्सफाटा कबायली इलाका जात के जो 60 अरब रुपए खान साहब ने रखे हुए थे वो 40 बिलियन पे आ गए। तो क्या ये पुख्तूनों के साथ और खैबर पुख्तूनख्वा के साथ दुश्मनी नहीं है, है कि नहीं है? फाटा के लोगों ने कुर्बानियां दी थी इस मुल्क के लिए और ये उनके बजट पे भी उन्होंने कट लगा दिया। जमारूडो आखिर के पुख्तों के बेहद बंद रही खबर सर वकम خبر بشاٹ کو مجھے کہ خان صاحب تاسو داغه انتظار کوئی خان صاحب برازی کوما چگورا اور ڈیزل چی دے اگر پپڑستن کے پٹ شئے دے اگر نخ کاری اگر وستے راوزی اس سوکوم نشی راواتے پل مخ قوم تا نشی خوئے زکا تو دے ملک سر کم کارو کو دا خود دشمنم دا ملک سر دا کار نکی کم چی دے امپورٹر گورنمنٹ دے حکومت سر دا کارو کو نو ڈیزل نن سبا پپڑستن کی پٹ شوئے دے خطا سوی بیرا اوبا سے چی سوا سر کوئی ستاسو خپل مرزی دا پاخر اگے یو ستاسو دا وارے دا ڈسٹرک خبر آوا او دا کارو درے دا تحصیل خبر آوا آغا منظور دا و انشاءاللہ چی سبلا پیل رازما نو دا زن سر با ڈی سی و ایس پی راولا ما تاو سر بے پریدا مدلتے انشاءاللہ اول عزیز آخر کی یو جان مننا خوشحال ہو سے آباد ہو سے پاکستان زندہ باد